عید میلاد النبی ہے، کیا سہانا نور ہے، آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور 12 ربیع الاول حضرت عبداللہ کے گھر سیدہ آمنہ کی گود میں ہوا۔ امت مسلمہ کے لیے اس سے بڑھ کر خوشی کا دن کون سا ہو سکتا ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو ہمارے درمیان بھیجا۔ ماہ ربیع الاول پوری انسانیت کے لیے رحمت کا پیامبر بن کر طلوع ہوتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر اہل اسلام کو دل کی عطا گہرائیوں سے بہت بہت مبارک باد۔ اس ماہ ربیع الاول میں درود و سلام کی محفلیں سجائیں اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کریں۔ حضرت پیر سلطان فیاض الحسن قادری اور حضرت سلطان باہو ٹرسٹ کی جانب سے تمام اہل اسلام کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک ہو۔